शौहर के इंतकाल के बाद सास ने कहा वो मेरी शादी देवर से करेगी। देवर अमेरिका से आया तो वो आजाद ख्याल था, उसने मेरी इज्जत लूट ली और माँ से कहा मैंने इस लड़की से शादी नहीं करनी। सास ने मुझे धक्के देकर निकाल दिया। मैं गांव में शौहर के पुराने घर आ गई। मैं वहां रोती और अल्लाह से इंसाफ मांगती। एक रात पानी पीने के लिए उठी तो अलमारी में से मुझे किसी औरत की रोने की आवाज आने लगी। मैंने अलमारी खोलकर देखा तो मेरा दिल फट गया, क्योंकि वहां मैं यतीम थी और मेरे चचा चच्ची ने मुझे इसलिए पाला कि जब मैं जवान हो जाऊंगी तब वो किसी बूढ़े या बांझ मर्द से पैसे लेकर मेरी शादी करेंगे। और हुआ भी यही था। मेरी शादी एक उम्र रसीदा शख्स से हुई जिसकी पहली बीवी फौत हो चुकी थी और सास को घर के काम काज के लिए एक नौकरानी चाहिए थी। शादी की पहली रात ही सास ने कह दिया मैं तुम्हें पैसों से खरीद कर लाई हूँ, यहाँ पर ज्यादा नखरे दिखाने की कोशिश मत करना। मैं डरी सहमी हुई बैठी थी जब मेरा शौहर राशिद कमरे में आया और मेरा सहमा हुआ चेहरा देखकर बोला डर क्यों रही हो, मैं कोई जानवर थोड़ी हूँ, उठो खाना खा लो। मेरी सूजी हुई आंखें देखकर उसने एक आह भरी और पानी का गिलास उठाकर मेरी तरफ बढ़ा दिया। मैं जानता हूँ मेरी माँ सख्त मिजाज है, लेकिन तुम फिक्र ना करो, मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हें यहाँ कोई तकलीफ ना हो। मेरी पहली बीवी भी माँ की सख्ती की वजह से मुझे छोड़कर गई थी, लेकिन तुम तो बहुत छोटी हो, मैं तुम्हें अपनी बीवी का दर्जा दूंगा, नौकरानी का नहीं। राशिद के ये चंद अल्फाज मेरे लिए किसी मरहम से कम नहीं थे। बरसों बाद किसी ने मुझसे इंसानों जैसा सलूक किया था। उस रात मैंने सुक्का सांस लिया कि शायद अब मेरी जिंदगी बदल जाएगी, लेकिन जिंदगी इतनी आसान नहीं थी। सास का रवैया मेरे साथ दिन ब दिन बदतर होता जा रहा था। सुबह सवेरे उठकर मुझे भैंसों को चारा डालना होता, गोबर उठाना होता और फिर घर का सारा काम। सास सारा दिन चारपाई पर लेटी हुक्का पीती रहती और मुझे हुक्म देती रहती, रुकैया पानी ला, रुकैया मेरे पाँव दबा, रुकैया रोटी कच्ची है। जरा सी गलती पर वो मुझे बालों से पकड़कर घसीटती। राशिद जब शाम को दफ्तर से वापस आता तो उसे मेरे खिलाफ भड़काने की कोशिश करती। देख राशिद, ये लड़की सारा दिन कुछ नहीं करती, बस पड़ी रहती है। आज इसने सालन भी जला दिया। मैं तो कहती हूँ इसे सीधा कर, लेकिन राशिद सब समझता था। वो खामोशी से खाना खाता और फिर मुझे इशारे से अपने पास बुलाता। आज माँ ने फिर मारा। मैं खामोश रहती और अपनी कमीज की आस्तीनें ऊपर करके नीले निशान दिखा देती। वो अफसोस से मेरा हाथ थाम लेता। मैं क्या करूँ रुकैया, वो मेरी माँ है, मैं उस पर हाथ तो नहीं उठा सकता, लेकिन मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा। तुम मेरी जिम्मेदारी हो। 2 साल गुजर गए, औलाद की कोई उम्मीद नहीं हुई। ये बात सास के लिए एक नया हथियार बन गई। अब वो मुझे बांझ और मनहूस के नाम से पुकारने लगी थी। एक दोपहर जब मैं कपड़े धो रही थी, सास मेरे पास आई और मेरे गीले हाथों पर लकड़ी का डंडा दे मारा। मैं दर्द से चीख उठी। क्यों चीख रही हो? 2 साल हो गए हैं इस घर में आए हुए, एक वारिस नहीं दे सकी। बांझ कहीं की, तेरी चच्ची ने सही कहा था कि तू मनहूस है, मेरे बेटे की नस्ल खत्म करने आई है। अम्मा जी, इसमें मेरा क्या कसूर है? ये तो अल्लाह की देन है, मैंने रोते हुए कहा। जुबान लड़ाती है, अगर तेरे बस में नहीं तो निकल जा इस घर से। मैं अपने बेटे की दूसरी शादी करवाऊंगी, एक जवान और सेहतमंद लड़की लाऊंगी जो मुझे पोता दे सके। तू तो बस रोटियों का बोझ है। उसी शाम जब राशिद घर आया तो माहौल बहुत कशीदा था। सास ने राशिद के सामने शर्त रख दी, या तो ये लड़की इस घर में रहेगी या मैं, मुझे पोता चाहिए। अगर ये औलाद नहीं दे सकती तो इसे फारिग कर। राशिद ने अपना सर पकड़ लिया। वो थका हुआ लग रहा था। उसने मेरी तरफ देखा। मैं दरवाजे की चौखट पर खड़ी आंसू बहा रही थी। वो उठा और अपनी माँ के सामने खड़ा हो गया। अम्मा, आप जानती हैं कि डॉक्टर ने क्या कहा था? कमी मुझ में है, रुकैया में नहीं। ये बेचारी तो वैसे ही बदनाम हो रही है। अगर मैं दूसरी शादी भी कर लूं तो भी औलाद नहीं होगी। सास ये सुनकर आग बगोला हो गई। खबरदार, जो अपने आप को कसूरवार ठहराया, ये डॉक्टर झूठ बोलते हैं। ये कल की आई छोकरी ने तुझ पर जादू कर दिया है तो अपनी माँ को झूठा कह रहा है। नहीं अम्मा, मैं सच कह रहा हूँ, रुकैया का कोई कसूर नहीं है। मैं इसे घर से नहीं निकालूंगा। ये मेरी बीवी है और मरते दम तक मेरी बीवी रहेगी। आपको इसके साथ गुजारा करना पड़ेगा। राशिद की आवाज में एक ऐसी फैसला कुन ताकत थी कि सास पहली बार खामोश रह गई। वो गुस्से से पैर पटकती हुई अपने कमरे में चली गई। राशिद मेरे पास आया और मेरे आंसू पोंछे।
मत रोया करो, जब तक मैं जिंदा हूँ कोई तुम्हें इस घर से नहीं निकाल सकता। ये घर जितना मेरा है उतना ही तुम्हारा है। मुझे राशिद के अल्फाज पर यकीन था, वो वाकई मेरे लिए एक ढाल बनकर खड़ा था। उसके होने से सास का जुल्म कुछ कम तो नहीं हुआ था, लेकिन मुझे सहने की ताकत मिल गई थी। मुझे लगता था कि जब तक ये दीवार मेरे साथ खड़ी है कोई तूफान मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि जिंदगी मेरे साथ क्या खेल खेलने वाली है। मेरी बदकिस्मती अभी खत्म नहीं हुई थी, बल्कि ये तो सिर्फ एक ट्रेलर था। असल तबाही तो अभी रास्ते में थी। अगले चंद महीने इसी कश्मकश में गुजरे। सास ने मुझे मारना पीटना तो कम नहीं किया, लेकिन राशिद की मौजूदगी में वो थोड़ी मोहतात हो गई थी। वो राशिद के दफ्तर जाते ही अपना असली रूप दिखाती और उसके आने से पहले मजलूम बन जाती। एक दिन राशिद ड्यूटी पर जाने के लिए तैयार हो रहा था। उसने नाश्ता किया और मुझसे अपना टिफिन लिया। उस दिन उसके चेहरे पर एक अजीब सी उदासी थी। वो दरवाजे तक गया और फिर पलटकर मेरे पास आया। रुकैया, अपना ख्याल रखना, आज दिल कुछ घबरा रहा है, अगर मुझे कुछ हो गया तो। मैंने फौरन उसके मुंह पर हाथ रख दिया। ऐसी बातें मत करें, अल्लाह आपको लंबी जिंदगी दे, आपके सिवा मेरा कौन है इस दुनिया में। वो तल्ख मुस्कुराहट के साथ बोला, हाँ मेरे सिवा तुम्हारा कोई नहीं, बस यही सोचकर डर लगता है। उसने मेरे सर पर हाथ फेरा और चला गया। मैं दरवाजे पर खड़ी उसे जाते हुए देखती रही। मुझे क्या खबर थी कि ये उसका आखिरी दीदार है। मुझे क्या खबर थी कि आज शाम जब सूरज डूबेगा तो उसके साथ मेरी जिंदगी का वाहिद सहारा भी डूब जाएगा। दोपहर के वक्त किचन में रोटियां बना रही थी कि अचानक गली में शोर मचा। लोगों की आवाजें आ रही थी, राशिद का घर कौन सा है। अरे गजब हो गया, मेरा दिल जोर से धड़का। तवा मेरे हाथ से छूटकर गिर गया। मैं नंगे पांव बाहर की तरफ भागी। सांस पहले ही दरवाजे पर खड़ी थी। बाहर चंद लोग खड़े थे और उनके चेहरों पर हवाइयां उड़ी हुई थी। उनमें से एक आदमी आगे बढ़ा और सास से मुखातिब हुआ, मासी हिम्मत कर, तेरा बेटा राशिद, उसकी बस का एक्सीडेंट हो गया है। वो मौके पर ही बाकी अल्फाज मेरे कानों में गूंजने की बजाय एक सन्नाटे में तब्दील हो गए। सास की फलक शगाफ चीख ने आसमान सर पर उठा लिया। मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। वो मजबूत दीवार जो मेरे और इस जालिम दुनिया के दरमियान खड़ी थी, वो अचानक गिर गई थी। मैं जमीन पर गिर गई, लेकिन मुझे होश था। मुझे सब सुनाई दे रहा था। सांस रोते हुए मेरी तरफ लपकी और मेरे गिरेबान को झंझोड़ दिया। खा गई, मेरे बेटे को ये मनहूस खा गई। सवेरे सुबह सही सलामत गया था मेरा शेर, इसकी नहूसत ने उसे निगल लिया। निकल जा मेरे घर से, अभी निकल जा। मोहल्ले की औरतों ने सास को पकड़ा और मुझे बचाया। मैं बुत बनी बैठी रही। मेरे आंसू खुश्क हो चुके थे। राशिद के अल्फाज मेरे कानों में गूंज रहे थे, जब तक मैं जिंदा हूँ। अब वो जिंदा नहीं था। अब मेरा क्या होगा, ये सवाल मेरे सामने एक भयानक देव की तरह खड़ा था। राशिद के जनाजे के साथ ही मेरी दुनिया भी दफन हो चुकी थी। घर में सफ़े मातम बिछा था, लेकिन मेरी सास का बैन और फरियाद पूरे मोहल्ले का दिल दहला रहा था। वो बार बार अपने सीने पर थप्पड़ मारती और फिर मेरी तरफ इशारा करके लोगों को मुखातिब करती, देख लो इस कलमुही को, मेरे हंसते बसते घर को खा गई। अभी कल ही तो मेरा बेटा इसके लिए कमाई करने गया था। ये मनहूस उसके सर पर सवार थी, तभी तो वो मुझे छोड़कर चला गया। औरतें उसे दिलासा देती और पानी का गिलास पेश करती, लेकिन जुबैदा बेगम की आंखों में आंसू कम और मेरे लिए नफरत ज्यादा थी। मैं कोने में सफेद चादर में लिपटी बुत बनी बैठी थी। मेरी आंखों से आंसू जारी थे, लेकिन हलक से आवाज नहीं निकल रही थी। मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि वो शख्स जो मुझे हर तकलीफ से बचाता था, अब मनोमट्टी तले जा सोया था। तदफैन के तीसरे दिन राशिद के दफ्तर से कुछ लोग आए। ये उसके पुराने साथी थे जो अफसोस करने और कुछ दफ्तरी कार्रवाई के लिए आए थे। उनमें से एक साहब ने एक फाइल निकाली और मुद्दबाना लहजे में बोले, माँ जी, राशिद बहुत ईमानदार और मेहनती आदमी था। उसकी नागहानी मौत का हम सबको बहुत दुख है। ये कुछ कागजात हैं इनकी इंश्योरेंस और पेंशन के। ये कानूनी तौर पर उसकी बेवा यानी भाभी का हक है। ये सुनते ही सास के कान खड़े हो गए। वो जो अभी तक रो धोकर अपनी हालत खराब किए बैठी थी, एकदम सीधी होकर बैठ गई। कैसी पेंशन और कैसा हक? बेटा, ये लड़की तो अनपढ़ जाहिल है, इससे क्या पता कागजात का। मेरा बेटा था और इस घर की सरबराह मैं हूँ। तुम ये कागजात और पैसे मुझे दो, मैं खुद संभाल लूंगी। उन साहब ने हिचकिचाते हुए मेरी तरफ देखा। मैं सर झुकाए बैठी थी।
मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि अपनी सास के सामने बोल सकती, लेकिन माँ जी, कानून के मुताबिक बेवा के दस्तखत जरूरी हैं। उस आदमी ने नरमी से समझाने की कोशिश की। सास ने फौरन मेरी तरफ घूरा और दांत पीसते हुए बोली, रुकैया इधर आ, इन कागजात पर अंगूठा लगा और खबरदार जो ज्यादा होशियारी दिखाने की कोशिश की। मैंने कांपते हाथों से अंगूठा लगा दिया। वो साहब अफसोस भरी नजरों से मुझे देखते रहे और फिर एक लिफाफा सास के हाथ में थमाकर चले गए। जैसे ही वो लोग गए, सास ने वो लिफाफा और कागजात अपने कब्जे में ले लिए। ये पैसे मेरे बेटे के खून पसीने की कमाई है, तेरे हाथ में दूंगी तो तू अपने मेके लौटा देगी। आज के बाद पेंशन का जो भी पैसा आएगा वो मैं वसूल करूंगी। तुझे सिर्फ 2 वक्त की रोटी मिलेगी, वो भी अगर तमीज से रही तो। मैं खामोश रही। मेरे शोहर की मौत ने मुझे बेजुबान कर दिया था। अब मेरे पास खोने के लिए कुछ नहीं बचा था। राशिद की पेंशन लग गई थी और हर महीने एक माकूल रकम आती थी, लेकिन मुझे उसमें से एक थैला भी नहीं नसीब होता था। दिन गुजरते गए और सास का रवैया बद से बदतर होता गया। अब तो घर का काम काज करने के बावजूद मुझे पेट भरकर खाना नहीं मिलता था। एक रात में भूख से निढाल थी और किचन में जाकर बची हुई रोटी तलाश कर रही थी। अचानक सास वहां आ गई। चोर कहीं की, अब चोरी पर उतर आई है। मैंने मना किया था ना कि मेरे पूछे बगैर खाने को हाथ नहीं लगाना। अम्मा जी, कल रात से भूखी हूँ, काम कर करके टांगे जवाब दे रही हैं। थोड़ा सा सालन और रोटी दे दे, अल्लाह आपका भला करेगा, मैंने मिन्नत भरे लहजे में कहा। सास ने मेरे हाथ से रोटी का टुकड़ा छीन लिया और उसे डस्टबिन में फेंक दिया। ये कुत्तों को डाल दूंगी, लेकिन तुझे नहीं दूंगी। मुफ्त की रोटियां तोड़ने की आदत हो गई है तुम्हें। सारा दिन मनहूस शक्ल लेकर फिरती रहती हो। जाओ दफा हो जाओ मेरी नजरों से। मुझे उस रात भूखे पेट सोना पड़ा। राशिद की याद मुझे तड़पाती रही। वो होता तो कभी मुझे भूखा न सोने देता। मैं अल्लाह से शिकवा करती रही कि या तो मुझे हिम्मत दे या मुझे अपने पास बुला ले। कुछ महीने और गुजरे। एक दिन घर में एक नई हलचल मची हुई थी। सास बहुत खुश नजर आ रही थी। उसने पूरे घर की सफेदी करवाने का इरादा कर लिया था। मुझे बुलाया और हुक्म सादिर किया, सुन रुकैया, मेरा छोटा बेटा अदिल लंदन से वापस आ रहा है। वो अपनी तालीम मुकम्मल कर चुका है, अब वो यहीं रहेगा। मैं नहीं चाहती कि तेरे मनहूस साए की वजह से उसकी जिंदगी में कोई मुश्किल आए। अदील राशिद का छोटा भाई था जो पिछले 5 साल से बाहर पढ़ रहा था। मैंने उसे शादी के वक्त एक झलक देखा था। वो राशिद से बिल्कुल मुख्तलिफ था। मैंने सर हिला दिया, जी अम्मा जी, मैं ख्याल रखूंगी। सास ने मुझे उंगली नचाकर तंबिया की, ख्याल क्या रखोगी, उसके सामने जाने की जरूरत नहीं है। और सुन, मैं अदील की शादी की बात चला रही हूँ एक बहुत बड़े घराने की लड़की से। वो लोग अगले हफ्ते अदील को देखने आ रहे हैं। घर बिल्कुल शीशे की तरह चमकना चाहिए। अगर कहीं मिट्टी का जरा भी नजर आया तो तेरी खैर नहीं। मैंने दिन रात एक करके पूरा घर साफ किया, कालीन धोए, पर्दे बदले और फर्नीचर चमकाया। अदील के आने से एक दिन पहले सास ने मुझे बुलाया। उनके चेहरे पर एक अजीब सी सख्ती थी। रुकैया, कल अदील आ जाएगा। मैंने सोचा है कि इस घर में अब खुशियाँ आएंगी, शहनाई बजेगी, नई दुल्हन आएगी और तेरी मौजूदगी उन खुशियों को खा जाएगी। मेरा दिल धक से रह गया। मैं समझ नहीं पाई कि वो क्या कहना चाह रही हैं। अम्मा जी, मैं समझी नहीं। सास ने नफरत से मुंह फेरा। सीधी सी बात है, मैं नहीं चाहती कि एक जवान बेवा इस घर में रहे। लोगों की बातें और तेरी नहुसत मेरे दूसरे बेटे का घर भी बर्बाद कर देगी। मैं अदील के लिए जो लड़की ला रही हूँ वो बहुत नाज नखरे वाली है। वो तुझे बर्दाश्त नहीं करेगी। तो मैं कहाँ जाऊँ अम्मा जी, ये मेरा घर है। राशिद ने कहा था कि ये मेरा घर है। मैंने तड़प कर पूछा। सास ने हिकारत से हंसते हुए कहा, राशिद मर गया और उसकी बातें भी उसके साथ मर गईं। ये घर मेरे शोहर का है, इस पर सिर्फ मेरा और मेरे बेटों का हक है। तुझे आज ही यहाँ से निकलना होगा। मैं उनके कदमों में गिर गई। खुदा का वास्ता है अम्मा जी, ऐसा जुल्म मत करें। मेरी चच्ची मुझे कबूल नहीं करेगी। मेरा इस दुनिया में कोई ठिकाना नहीं है। मैं आपके घर की नौकरानी बनकर रह लूंगी। मैं अदील भाई के सामने कभी नहीं आऊंगी। मुझे घर के किसी कोने में पड़ा रहने दे। सास ने बेदर्दी से मुझे ठोकर मारकर परे हटाया। ड्रामे बंद कर, नौकरानी रखूंगी तो उसे तनख्वाह देनी पड़ेगी और तुझे रखूंगी तो तेरा मनहूस साया बर्दाश्त करना पड़ेगा। मेरे बेटे की जिंदगी का सवाल है, मैं कोई रिस्क नहीं ले सकती। अपना सामान उठा और निकल जा। उसने मेरा बाजू पकड़ा और घसीटते हुए बाहर के दरवाजे तक ले आई। मैं रोती रही, चीखें मारती रही, लेकिन उसके दिल में जरा बराबर रहम न आया।
اس نے میرا چھوٹا سا کپڑوں کا تھیلا باہر گلی میں پھینکا اور مجھے دھکے دے کر دروازہ زور سے بند کر دیا۔ میں باہر گلی کی دھول میں پڑی تھی، میرے گھٹنے چھل گئے تھے، دوپہر کی کڑی دھوپ میرے سر پر تھی اور میں ننگے پاؤں سڑک پر بیٹھی تھی۔ سامنے وہ بند دروازہ تھا جو کبھی میرا اپنا گھر تھا۔ میں نے اٹھ کر دروازہ پیٹنا شروع کر دیا۔ کھول دیں دروازہ، میں کہاں جاؤں گی؟ اللہ کے لیے مجھے مت نکالے، کوئی تو میری فریاد سن لے۔ میں کئی گھنٹے وہاں کھڑی رہی، میرا گلا بیٹھ گیا، آنسو خشک ہو گئے۔ محلے کے لوگ گزرتے رہے اور تماشا دیکھتے رہے۔ کچھ عورتیں کھڑکیوں سے جھانک رہی تھی۔ سب جانتے تھے کہ زبیدہ بیگم کا مزاج کیسا ہے، اس لیے کوئی بھی بیچ میں پڑنے کی ہمت نہیں کر رہا تھا۔ شام ہونے کو تھی جب محلے کے ایک بزرگ حاجی صاحب مسجد سے نکلے۔ انہوں نے مجھے دروازے پر سر رکھے روتے ہوئے دیکھا تو رک گئے۔ کچھ اور لوگ بھی جمع ہو گئے۔ بیٹی کیا ماجرا ہے، تم باہر کیوں بیٹھی ہو؟ حاجی صاحب نے شفقت سے پوچھا۔ میں نے ہچکیوں کے درمیان ساری بات بتا دی۔ لوگوں میں سرگوشیاں شروع ہو گئیں۔ یہ تو بہت ظلم ہے، بیوہ بچی کو ایسے کیسے نکال سکتی ہے زبیدہ؟ زبیدہ کو خدا کا خوف نہیں ہے؟ حاجی صاحب نے آگے بڑھ کر کنڈی کھٹکھٹائی۔ زبیدہ بہن دروازہ کھولو۔ کافی دیر بعد دروازہ کھلا۔ ساس غصے میں باہر آئیں۔ کیا تماشا لگایا ہے آپ لوگوں نے؟ میرے گھر کے معاملے میں ٹانگ اڑانے کی ضرورت نہیں ہے۔ حاجی صاحب نے سنجیدگی سے کہا، یہ گھر کا معاملہ نہیں ہے، یہ ظلم ہے۔ یہ بچی تمہارے مرحوم بیٹے کی بیوہ ہے، اس کا شرعی اور قانونی حق ہے اس گھر میں۔ تم اسے ایسے سڑک پر نہیں چھوڑ سکتی۔ اگر تم نے اسے نہ رکھا تو ہم پولیس کو بلانے پر مجبور ہوں گے۔ پولیس کا نام سن کر ساس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ وہ جانتی تھی کہ راشد کی پینشن وہ غیر قانونی طور پر کھا رہی ہے اور اگر بات کھلی تو وہ پھنس سکتی ہے۔ اس نے پینترا بدلا۔ حاجی صاحب، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں اسے نکال نہیں رہی، بس گھر میں جگہ کم ہے، میرا بیٹا آ رہا ہے اور پھر مہمان آئیں گے، اس لیے میں چاہ رہی تھی کہ یہ کہیں اور انتظام کر لے۔ تو پھر تم ہی کوئی انتظام کرو، یہ کہاں جائے گی؟ اس کا باپ زندہ ہے نا بھائی؟ حاجی صاحب نے دو ٹوک فیصلہ سنایا۔ ساس کچھ لمحے سوچتی رہی، پھر اس کی آنکھوں میں ایک مکارانہ چمک ابھری۔ ٹھیک ہے، اگر آپ سب کا یہی اصرار ہے تو میں اسے چھت دینے کو تیار ہوں، لیکن یہ میرے گھر میں نہیں رہے گی۔ میرے شوہر کا وہ پرانا آبائی مکان جو گاؤں کے باہر ہے، یہ وہاں جا کر رہے۔ لوگ سناٹے میں آ گئے۔ وہ مکان جسے سب لوگ سکھوں والا مکان کہتے تھے، سالوں سے ویران پڑا تھا۔ وہ جگہ آصف زدہ مشہور تھی اور وہاں دن میں بھی کوئی جانے کی ہمت نہیں کرتا تھا۔ زبیدہ، وہ تو کھنڈر بن چکا ہے، وہاں تو جانور بھی نہیں رہتے، یہ اکیلی جان وہاں کیسے رہے گی؟ ایک عورت نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ ساس نے کندھے اچکا دیے۔ بس جی، میرے پاس یہی جگہ ہے، رہنا ہے تو رہے ورنہ جہاں مرضی جائے۔ میں اپنے نئے نویلے گھر میں اس کی منحوس شکل برداشت نہیں کر سکتی، یہ میری آخری بات ہے۔ حاجی صاحب اور محلے والوں نے مجھے دیکھا، ان کی نظروں میں ہمدردی تو تھی لیکن وہ بھی زبیدہ بیگم سے مزید بحث نہیں کرنا چاہتے تھے۔ میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ چچی کے گھر واپس جانے کا مطلب موت تھا اور سڑک پر رہنے کا مطلب عزت کی موت۔ میں نے آنسو پونچھے اور دھیمی آواز میں کہا، مجھے منظور ہے، میں وہیں رہ لوں گی۔ ساس کے ہونٹوں پر ایک ظالمانہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ بہت اچھا، ابھی چلو میرے ساتھ، میں تمہیں وہاں چھوڑاتی ہوں، بعد میں مت کہنا کہ میں نے ٹھکانہ نہیں دیا۔ اس نے میرا بازو پکڑا اور مجھے لے کر گاؤں کے باہر کی طرف چل پڑی۔ شام کا اندھیرا گہرا ہو رہا تھا، ہم آبادی سے دور نکل گئے تھے۔ راستے میں لوگ ہمیں مڑ مڑ کر دیکھ رہے تھے لیکن کوئی مدد کو نہیں آیا۔ کچھ دیر بعد ہم اس مکان کے سامنے کھڑے تھے۔ یہ ایک پرانی، بہت پرانی عمارت تھی، اونچی اونچی دیواریں جو جگہ جگہ سے ٹوٹی ہوئی تھی، لکڑی کا بھاری دروازہ جو ایک طرف کو جھکا ہوا تھا اور اس کے چاروں طرف اگنے والی جھاڑیاں اس کی ویرانی کا پتہ دے رہی تھی۔ ساس نے دروازے کو دھکا دیا، وہ چرچراتا ہوا کھل گیا۔ اندر سے چمگادڑوں کے اڑنے کی آواز آئی اور ایک عجیب سی بو میرے نتنوں سے ٹکرائی۔ یہ لو، یہ ہے تمہارا محل، یہی رہو اور عیش کرو۔ اس نے مجھے اندر دھکا دیا۔ میں لڑکھڑا کر صحن میں گری۔ وہاں ہر طرف سوکھے پتے اور ملبہ بکھرا ہوا تھا
اور سن، میرے گھر کا رخ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، راشد کی پینشن مجھے ملتی رہے گی تو میں مہینے میں ایک بار تجھے راشن بھجوا دیا کروں گی، اگر زیادہ زبان چلائی تو وہ بھی بند کر دوں گی۔ اس نے یہ کہا اور پلٹ گئی۔ میں نے اٹھ کر اسے روکنا چاہا۔ اماں جی، مجھے یہاں اکیلے ڈر لگتا ہے، یہاں کوئی نہیں ہے۔ وہ رکی نہیں، اس نے جاتے جاتے بس اتنا کہا، اب تیرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، ڈر کی عادت ڈال لو۔ وہ اندھیرے میں غائب ہو گئی اور میں اس ویران خوفناک اور بوسیدہ مکان کے صحن میں اکیلی رہ گئی۔ ہوا سے دروازے کھڑک رہے تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ دیواروں سے کوئی مجھے جھانک رہا ہے۔ رات کا اندھیرا پھیل چکا تھا اور اس ویران حویلی کا سکوت میرے دل کی دھڑکنوں کو اور بھی تیز کر رہا تھا۔ چاروں طرف اونچی اونچی دیواریں تھیں جو جگہ جگہ سے ٹوٹی ہوئی تھیں اور ان سے آسمان کا کالا سیاہ رنگ جھانک رہا تھا۔ ہوا جب ان ٹوٹی ہوئی دیواروں کے سوراخوں سے گزرتی تو ایسی سائیں سائیں کی آواز پیدا ہوتی جیسے کوئی بین کر رہا ہو۔ میں صحن کے بیچوں بیچ کھڑی تھی اور میرے پاؤں من بھر کے ہو چکے تھے۔ میں نے ڈرتے ڈرتے ایک بوسیدہ ستون کا سہارا لیا اور وہیں زمین پر بیٹھ گئی۔ میرے ذہن میں بچپن کی وہ ساری کہانیاں گھوم رہی تھی جو ابا سنایا کرتے تھے کہ ایسے ویران گھروں میں جنات کا بسیرا ہوتا ہے۔ لیکن پھر مجھے اپنی ساس کا چہرہ یاد آیا تو مجھے لگا کہ انسانوں کا ظلم ان نادیدہ مخلوق کے خوف سے کہیں زیادہ خوفناک ہے۔ میں نے اپنے گھٹنوں میں سر دیا اور رونے لگی۔ راشد، تم کہاں ہو؟ دیکھو تمہاری رقیہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تم تو کہتے تھے کہ میں تمہاری ذمہ داری ہوں، آج مجھے کس حال میں چھوڑ گئے ہو؟ میری آواز اس ویران حویلی میں گونجی اور واپس لوٹ کر مجھ تک ہی آئی۔ کوئی سننے والا نہیں تھا۔ رات جیسے تیسے خوف اور جاگتے ہوئے گزری۔ کبھی کسی جانور کے بھاگنے کی آہٹ ہوتی تو میرا دل حلق میں آ جاتا۔ میں ساری رات آیت الکرسی کا ورد کرتی رہی۔ جب صبح کا سورج نکلا تو اس کی روشنی نے میرے ڈر کو کچھ کم تو کیا، لیکن ایک نئی مصیبت میرے سامنے کھڑی کر دی۔ بھوک، پیٹ میں چوہے دوڑ رہے تھے۔ کل دوپہر سے میں نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ میں نے حویلی کا جائزہ لیا۔ یہ واقعی بہت پرانا گھر تھا، سکھوں اور انگریزوں کے دور کا بنا ہوا۔ کمروں میں گرد کی تہیں جمی ہوئی تھی اور چھتوں پر مکڑیوں کے جالے لٹک رہے تھے۔ ایک کمرے میں مجھے کچھ ٹوٹی ہوئی چارپائیاں اور ایک پرانا لکڑی کا میز نظر آیا۔ اس میز پر مٹی کی تہیں تھیں اور پاس ہی ایک کونے میں کچھ مٹی کے برتن اور ایک پرانا جگ پڑا تھا۔ شاید یہ میرے سسر کے والدین کا سامان تھا جو وہ چھوڑ گئے تھے۔ میں نے اس میز کو صاف کیا اور جگ کو دیکھا، وہ خالی تھا لیکن سالم تھا۔ میں نے سوچا کہ ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھنے سے کچھ نہیں ہوگا، اگر زندہ رہنا ہے تو پیٹ کی آگ بجھانی ہوگی۔ ساس نے کہا تھا کہ وہ راشن بھجوائے گی، لیکن میں جانتی تھی کہ اس کی بات پر اعتبار کرنا بے وقوفی ہے، مجھے خود کچھ کرنا ہوگا۔ میں نے اپنا دوپٹہ درست کیا اور ہمت جمع کر کے اس حویلی سے باہر نکلی۔ گاؤں کی گلیاں جاگ چکی تھی۔ میں جس گلی سے گزرتی لوگ مجھے مڑ مڑ کر دیکھتے، عورتیں سرگوشیاں کرتی، ارے یہ تو وہی ہے زبیدہ کی بہو، بیچاری کو گھر سے نکال دیا ہے۔ ہاں لیکن سنا ہے منحوس بہت ہے، شوہر کو کھا گئی۔ ان باتوں کے نشتر میرے دل کو چھلنی کر رہے تھے، لیکن میں نے کان بند کر لیے۔ میں چلتی ہوئے ایک بڑے گھر کے دروازے پر پہنچی۔ یہ چودھریوں کا گھر لگ رہا تھا۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ ایک بڑی عمر کی ملازمہ باہر آئی۔ کیا چاہیے؟ مانگنے والی ہو تو آگے جاؤ، یہاں چھٹے نہیں ہیں۔ نہیں اماں، میں مانگنے والی نہیں ہوں، مجھے کام چاہیے، صفائی کا، برتن کا، کپڑے دھونے کا، میں سب کر لیتی ہوں، مجھے بس کام دے دو۔ ملازمہ نے مجھے اوپر سے نیچے تک دیکھا اور پھر اندر آواز لگائی، بی بی جی، ایک لڑکی کام مانگ رہی ہے۔ اندر سے ایک بھاری بھرکم خاتون باہر آئیں۔ ان کے گلے میں سونے کی چین اور ہاتھوں میں انگوٹھیاں چمک رہی تھیں۔ انہوں نے مجھے حقارت سے دیکھا۔ کون ہو تم؟ کس کی بیٹی ہو؟ میں نے نظریں جھکا کر جواب دیا، میرا نام رقیہ ہے، میں راشد کی بیوہ ہوں، وہ جو ایکسیڈنٹ میں۔ میری بات ابھی پوری بھی نہیں ہوئی تھی کہ ان خاتون کا چہرہ سخت ہو گیا۔ اچھا تو تم ہو وہ، توبہ توبہ، صبح صبح تیری شکل دیکھ لی، پتہ نہیں دن کیسا گزرے گا۔ ارے بی بی، ہم نے تیرے قصے سنے ہیں، جس شوہر نے تجھے سہارا دیا تو اس کے لیے بھی بھاری ثابت ہوئی۔ میرے گھر میں چھوٹے بچے ہیں، جوان بیٹے ہیں، میں تیری نحوست اپنے گھر نہیں لا سکتی۔
جاؤ یہاں سے۔ انہوں نے ملازمہ کو اشارہ کیا اور دروازہ میرے منہ پر بند کر دیا۔ میں دنگ رہ گئی۔ شوہر کی موت کا دکھ کیا کم تھا کہ اب لوگ مجھے قاتل اور منحوس سمجھنے لگے تھے۔ میں نے ہمت نہیں ہاری۔ میں نے دوسرے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا، وہاں سے بھی یہی جواب ملا۔ تیسرے گھر سے بھی دھتکار ملی۔ سورج سر پر آ چکا تھا۔ بھوک اور پیاس سے میرا برا حال تھا۔ مجھے لگا میں سڑک پر گر جاؤں گی۔ پورا گاؤں جیسے میرے خلاف ہو چکا تھا، کوئی مجھے نوکری دینے کو تیار نہیں تھا۔ میں تھک ہار کر ایک دیوار کے سائے میں بیٹھ گئی۔ آنسو میرے گالوں پر بہہ رہے تھے۔ یا اللہ، یہ کیسا امتحان ہے؟ عزت کی روٹی کمانا بھی جرم ہو گیا ہے کیا؟ میں چوری کروں؟ کیا میں بھیک مانگوں؟ ابھی میں یہ سوچ ہی رہی تھی کہ سامنے والے گھر کا دروازہ کھلا اور ایک عورت باہر نکلی۔ اس کے چہرے پر سختی تھی، لیکن آنکھوں میں وہ نفرت نہیں تھی جو باقیوں میں تھی۔ اس نے مجھے دیکھا اور قریب آئی۔ تم کام ڈھونڈ رہی ہو نا؟ میں نے دیکھا تمہیں کئی گھروں سے خالی ہاتھ لوٹتے ہوئے۔ میں نے جلدی سے آنسو پونچھے اور کھڑی ہو گئی۔ جی باجی، مجھے کام کی بہت ضرورت ہے، میں بہت محنتی ہوں، آپ جو کہیں گی کروں گی۔ اس عورت نے اپنا نام سکینہ بتایا۔ وہ گاؤں کی درزن تھی اور اکیلی رہتی تھی۔ دیکھو لڑکی، میں امیر نہیں ہوں، میرا گھر بھی چھوٹا ہے، مجھے صفائی اور کپڑے دھونے کے لیے مدد چاہیے ہوتی ہے کیونکہ اب میری کمر میں درد رہتا ہے، لیکن میں تمہیں زیادہ پیسے نہیں دے سکتی۔ باجی، مجھے پیسوں کی نہیں، بس روٹی کی فکر ہے، آپ مجھے 2 وقت کی روٹی دے دیا کریں اور جو تھوڑا بہت اوپر سے دے سکے میں رکھ لوں گی۔ میں نے بے بسی سے کہا۔ سکینہ نے کچھ سوچا اور پھر سر ہلا دیا۔ ٹھیک ہے، لیکن کام میں کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ صبح سورج نکلتے ہی آنا ہوگا اور شام تک کام کرنا ہوگا۔ اگر ایک دن بھی ناغہ کیا تو میں چھٹی کرا دوں گی۔ مجھے تو جیسے ڈوبتے کو تنکے کا سہارا مل گیا۔ میں نے فوراً حامی بھر لی۔ جی باجی، میں کل صبح ہی آ جاؤں گی، اللہ آپ کا بھلا کرے۔ میں واپس اس ویران حویلی کی طرف لوٹی۔ پیٹ ابھی بھی خالی تھا، لیکن امید کی ایک کرن جاگ اٹھی تھی۔ راستے میں ایک نلکا نظر آیا تو میں نے وہاں سے پانی پی کر پیٹ کی آگ بجھائی اور حویلی میں آ گئی۔ اگلے دن سے میری نئی زندگی کا آغاز ہوا۔ میں صبح سویرے اٹھتی، فجر کی نماز پڑھتی اور پھر سکینہ باجی کے گھر پہنچ جاتی۔ کام واقعی بہت زیادہ تھا۔ وہ مجھ سے پورے گھر کا فرش دھلواتی، کپڑوں کے ڈھیر لگوا دیتی اور خود مشین پر سلائی کرتی رہتی۔ دوپہر کو مجھے رات کی بچی ہوئی روٹی اور اچار دیتی اور روکھی سوکھی اور سخت ہوتی تھی، لیکن میرے لیے وہ کسی نعمت سے کم نہیں تھی۔ میں وہ روٹی پانی میں بھگو کر کھاتی اور اللہ کا شکر ادا کرتی۔ دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں بدلنے لگے۔ اس دوران میری ساس نے ایک بار بھی مڑ کر میری خبر نہیں لی۔ میں نے بھی امید چھوڑ دی تھی۔ سکینہ باجی کا رویہ بھی کچھ نرم نہیں تھا۔ وہ کام میں ذرا سی غلطی پر مجھے سخت سنا دیتی۔ دیکھ رقیہ، یہ قمیض صحیح سے نہیں دھلی، صابن کے پیسے کیا میں ضائع کرنے کے لیے دیتی ہوں؟ دوبارہ دھو اسے۔ میں چپ چاپ دوبارہ کپڑے دھونے بیٹھ جاتی۔ میرے ہاتھ سرف اور صابن سے پھٹ چکے تھے، انگلیوں میں چیر الگ لگ گئے تھے۔ جن میں صابن لگتا تو جان نکل جاتی، لیکن میں اف تک نہ کرتی۔ میں جانتی تھی کہ اگر یہ نوکری گئی تو میں بھوکی مر جاؤں گی۔ شام کو جب میں اپنی حویلی واپس آتی تو میرا جسم ٹوٹ رہا ہوتا، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ وہ ویران اور ڈراؤنا گھر اب مجھے اپنا لگنے لگا تھا۔ وہاں کوئی مجھے تانے دینے والا نہیں تھا، کوئی مجھے منحوس کہنے والا نہیں تھا۔ میں اس ٹوٹی پھوٹی میز پر بیٹھتی اور اپنے دن بھر کی تھکن اتارتی۔ میں نے اس حویلی کے کمرے کو رہنے کے قابل بنا لیا تھا۔ وہی پرانی چارپائی مرمت کر لی تھی اور میز صاف کر کے پانی کا جگ وہیں رکھ دیا تھا۔ برسات کا موسم شروع ہو رہا تھا۔ آسمان پر کالے بادل اکثر چھائے رہتے۔ مجھے بارش سے ڈر لگتا تھا کیونکہ حویلی کی چھتیں ٹپکتی تھی اور دیواریں کمزور تھی۔ ایک دن سکینہ باجی کے گھر کام زیادہ تھا، مہمان آئے ہوئے تھے۔ مجھے برتن دھوتے دھوتے رات ہو گئی۔ باہر طوفانی ہوا چل رہی تھی۔ باجی، میں اب جاؤں؟ موسم خراب ہو رہا ہے، میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ سکینہ نے کھڑکی سے باہر دیکھا۔ ہاں جاؤ، لیکن کل جلدی آنا، مہمانوں کا ناشتہ بنانا ہے۔ میں تیز قدموں سے حویلی کی طرف بھاگی۔ ہوا اتنی تیز تھی کہ میرے قدم اکھڑ رہے تھے۔ جیسے ہی میں حویلی پہنچی، بارش کا پہلا قطرہ میرے چہرے پر گرا۔ میں نے جلدی سے دروازہ بند کیا اور کنڈی لگا دی۔ بارش موسلا دھار شروع ہو گئی۔ بجلی کی کڑک اور بادلوں کی گرج نے حویلی کو لرزا کر رکھ دیا۔ میں اپنے کمرے میں آ کر دبک گئی۔ چھت سے پانی ٹپک رہا تھا۔ میں نے جگہ جگہ برتن رکھ دیے تاکہ فرش گیلا نہ ہو۔ اچانک بجلی زور سے کڑکی اور پورا کمرہ روشن ہو گیا۔ مجھے دیواروں میں سے عجیب سی آوازیں آنے لگی۔ یہ اینٹوں کے سرکنے کی آواز تھی۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ یا اللہ رحم، یہ چھت نہ گر جائے۔
میں آیت الکرسی پڑھنے لگی۔ باہر طوفان تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ ہوا کے تھپیڑے دیواروں اور کھڑکیوں سے ٹکرا رہے تھے۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ آج کی رات میری آخری رات ہے۔ میں نے دیکھا کہ کمرے کی ایک دیوار میں دراڑیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ یہ وہی دیوار تھی جس کے ساتھ وہ پرانا میز رکھا تھا۔ پانی اس دراڑ کے اندر جا رہا تھا اور مٹی نرم پڑ رہی تھی۔ میں ڈر کے مارے کمرے کے دوسرے کونے میں سمٹ گئی۔ مجھے راشد بہت یاد آ رہا تھا۔ راشد، کاش تم ہوتے تو مجھے اس طوفان کا سامنا اکیلے نہ کرنا پڑتا۔ اچانک ایک زور دھماکہ ہوا۔ ایسا لگا جیسے کوئی چیز اوپر سے گری ہے۔ میں نے چیخ ماری اور کانوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ مٹی اور دھول کا ایک طوفان کمرے میں اٹھا۔ مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، بس ملبے کے گرنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میرا سانس رک گیا۔ کیا میں زندہ ہوں؟ میں نے اپنے ہاتھ پاؤں ہلائے۔ میں محفوظ تھی، لیکن میرے بالکل سامنے وہ دیوار جس کا مجھے ڈر تھا وہ گر چکی تھی۔ ملبے کا ایک ڈھیر وہاں لگ گیا تھا۔ بارش کا پانی اب سیدھا اندر آ رہا تھا۔ میں ساری رات اس کونے میں بیٹھی کانپتی رہی۔ نیند کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ میں بس صبح کے انتظار میں تھی کہ روشنی ہو اور میں دیکھ سکوں کہ کتنا نقصان ہوا ہے۔ صبح کی پہلی کرن کے ساتھ بارش تھم گئی۔ میں ہمت کر کے اٹھی اور اس گری ہوئی دیوار کے پاس گئی۔ اینٹیں اور مٹی کا ڈھیر لگا ہوا تھا۔ مجھے یہ ملبہ ہٹانا تھا، ورنہ چلنے کا راستہ بھی بند ہو چکا تھا۔ میں نے دوپٹہ کمر سے باندھا اور ملبہ ہٹانے لگی۔ مٹی بارش کی وجہ سے بھاری ہو چکی تھی۔ میرے ہاتھ مٹی سے اٹ گئے تھے۔ میں ایک ایک کر کے اینٹ اٹھا کر سائڈ پر رکھ رہی تھی۔ اچانک میرا ہاتھ کسی سخت چیز سے ٹکرایا۔ یہ اینٹ نہیں تھی۔ میں نے مٹی ہٹائی تو دیکھا کہ ایک چھوٹا سا مٹی کا مٹکا ہے۔ اس کا منہ مٹی سے بند تھا۔ میرے دل کی دھڑکن ایک لمحے کے لیے رک گئی۔ ابا کی کہانیاں میرے ذہن میں کسی فلم کی طرح چلنے لگیں۔ کیا یہ وہی ہے؟ کیا اس میں وہ ہے جس کا ذکر ابا کرتے تھے؟ میرے ہاتھ کانپنے لگے۔ میں نے آس پاس دیکھا، کوئی نہیں تھا، صرف میں اور یہ ویران حویلی۔ میں نے احتیاط سے اس مٹکے کو باہر نکالا۔ وہ کافی وزنی تھا۔ میری تھکن ایک دم غائب ہو گئی۔ امید کا ایک چراغ میرے دل میں روشن ہو گیا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے مٹکے کے اوپر جمی مٹی صاف کی۔ یا اللہ، اگر اس میں واقعی سونا ہوا تو میری تقدیر بدل جائے گی۔ مجھے ان لوگوں کے تانے نہیں سننے پڑیں گے، مجھے سکینہ باجی کی جھڑکیاں نہیں سننی پڑیں گی۔ لیکن پھر ایک وسوسہ دل میں آیا، اگر یہ خالی ہوا تو اگر اس میں کچھ نہ ہوا تو میں نے گہرا سانس لیا اور مٹکے کو دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ میرا مستقبل اس مٹکے کے اندر بند تھا۔ میں اسے لے کر روشنی میں آئی تاکہ دیکھ سکوں کہ میری قسمت میں کیا لکھا ہے۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے اور دل کی دھڑکن کانوں میں ہتھوڑے کی طرح برس رہی تھی۔ مٹی سے لتھڑا ہوا وہ مٹکا میرے سامنے تھا۔ میں نے ایک گہری سانس لی اور کانپتے ہاتھوں سے اس کے منہ پر لگی ہوئی مٹی کی سیل ہٹانے کی کوشش کی۔ میرے ذہن میں ابا کی باتیں گونج رہی تھی جو وہ بچپن میں سنایا کرتے تھے کہ کیسے تقسیم کے وقت لوگ اپنی دولت دیواروں اور زمین میں چھپا کر چلے گئے تھے۔ مجھے پورا یقین تھا کہ میری بدقسمتی کے دن ختم ہونے والے ہیں اور اس مٹکے کے اندر سونے کے سکے ہوں گے جو میری زندگی بدل دیں گے۔ آخر کار مٹکے کا منہ کھل گیا۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر کے دعا مانگی اور پھر آہستہ سے اپنا ہاتھ مٹکے کے اندر ڈالا۔ میری انگلیوں کو کسی سخت دھات کی بجائے خشک اور کھدری چیز محسوس ہوئی۔ میں نے جھٹکے سے ہاتھ باہر نکالا اور مٹکے کو الٹا کر کے دیکھا۔ میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ اس میں سے سونے کے سکے نہیں بلکہ پرانا اور سوکھا ہوا بھوسا نکلا۔ یا اللہ، یہ کیا مذاق ہے؟ میرے منہ سے بے اختیار نکلا۔ میری ساری امیدیں دم توڑ گئیں۔ میں وہیں مٹی کے ڈھیر پر بیٹھ گئی۔ میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ مجھے اپنی قسمت پر ہنسی آنے لگی۔ میں کتنی بے وقوف ہوں جو خواب دیکھ رہی تھی۔ رقیہ، تیری قسمت میں سونا کہاں؟ تیری قسمت میں تو بس مٹی اور دھول ہے۔ اگر میری قسمت اتنی اچھی ہوتی تو کیا میں یتیم ہوتی؟ اگر میرے نصیب اچھے ہوتے تو کیا چچی مجھے بھیجتی اور ساس مجھے دھکے دے کر گھر سے نکالتی؟ میں نے مایوسی کے عالم میں وہ مٹکا اٹھایا اور پاس ہی موجود اس پرانے لکڑی کے میز پر زور سے رکھ دیا۔ میرا دل کر رہا تھا کہ چیخیں مار کر روؤں، لیکن اب تو آنسو بھی خشک ہو چکے تھے۔ میں صبح سے کام کر رہی تھی اور اب تھکن سے میرا برا حال تھا۔ حلق میں پیاز کے کانٹے چبھ رہے تھے۔ میں نے میز پر دیکھا، وہاں وہی پرانا جگ پڑا تھا جو میں استعمال کر رہی تھی۔ میں پانی پینے کے لیے آگے بڑھی۔ میرا دھیان کہیں اور تھا اور آنکھوں میں مایوسی کے اندھیرے تھے۔ جیسے ہی میں نے جگ اٹھانے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا، میری کونی اس مٹکے سے ٹکرا گئی۔ ایک زوردار چھن کی آواز آئی۔ مٹکا میز سے نیچے پکے فرش پر جا گرا اور ٹوٹ گیا۔ او خدایا، اب یہ گند بھی مجھے ہی صاف کرنا پڑے گا۔ میں بڑبڑاتی ہوئی نیچے جھکی، لیکن جیسے ہی میری نظر فرش پر پڑی، میرا سانس حلق میں اٹک گیا۔ میری آنکھیں حیرت سے
से फट गई। वो भूसा जो मटके के ऊपर भरा हुआ था वो बिखर चुका था और उस भूसे के नीचे फर्श पर दर्जनों जर्द रंग के सिक्के चमक रहे थे। मैंने अपनी आंखों को मला कि शायद मुझे धोखा हो रहा है। मैंने कांपते हाथ से एक सिक्का उठाया। वो वजनी था और उस पर पुराने जमाने की मोहर लगी हुई थी। ये खालिद सोना था। या अल्लाह, तेरा शुक्र है, तेरा लाख लाख शुक्र है। मैं सजदे में गिर गई। अब्बा की बात सच निकली थी। अंग्रेजों और सिखों ने वाकई अपनी दौलत छुपाई थी, लेकिन चोरों से बचाने के लिए उन्होंने ऊपर भूसा भर दिया था ताकि अगर कोई देखे तो उसे बेकार समझकर छोड़ दे। मेरी मायूसी एक लम्हे में शुक्र में बदल गई। मैंने जल्दी जल्दी वो सारे सिक्के समेटे। मेरा दामन सोने के सिक्कों से भर गया था। मैंने एक पुराना कपड़ा लिया और उन सिक्कों को अच्छी तरह उसमें बांध लिया। मैं जानती थी कि ये राज मुझे फिलहाल राज ही रखना है। मैंने वो पोटली अपने सीने से लगाई और सीधा शहर का रुख किया। शहर जाकर जब मैंने सुनार को वो सिक्के दिखाए तो उसकी आंखें भी चमक उठी। उसने मुझे उन सिक्कों की बहुत भारी कीमत दी। जब मैं नोटों से भरे हुए थैले को लेकर वापस उस वीरान हवेली में आई तो मुझे लग रहा था कि मैं हवाओं में उड़ रही हूँ। अगले ही दिन से मैंने काम शुरू कर दिया। सबसे पहले मैंने मजदूर बुलवाए और उस वीरान और भूत बंगला नुमा हवेली की मुरम्मत शुरू कराई। दीवारें दोबारा तामीर हुई, छतें पकी हुई और रंग रोगन ने उस घर का नक्शा ही बदल दिया। गांव वाले हैरान और परेशान थे। वो लोग जो मुझे कल तक भिखारी समझकर धुतकार रहे थे, अब रुक रुक कर उस हवेली को देखते। ये रुकैया के पास इतना पैसा कहाँ से आ गया? कहीं कोई खजाना तो नहीं मिल गया? लोगों में बातें होने लगी, लेकिन मैंने किसी की परवाह नहीं की। घर की मुरम्मत के बाद मैंने शहर से कपड़ा मंगवाया और अपने घर के बैरूनी हिस्से में एक छोटी सी दुकान खोली। मेरा कारोबार देखते ही देखते चल निकला। अल्लाह ने मेरे रिस्क में ऐसी बरकत डाली कि मैं संभाल नहीं पा रही थी। अब मेरी बारी थी। मुझे वो सब कुछ वापस लेना था जो मुझसे छीना गया था। दौलत आ गई थी, लेकिन मेरे दिल में अभी भी वो कांटा चुभ रहा था जो मेरी सास ने मुझे दिया था। राशिद की निशानी, उसकी पेंशन। मैंने शहर से वकील किया और अदालत के जरिए अपनी सास को नोटिस भिजवा दिया। जब पुलिस और अदालत के एहलकार सास के घर पहुंचे और पेंशन के कागजात तलब किए तो मोहल्ले में हंगामा बरपा हो गया। सास ने बहुत शोर मचाया। ये मेरी बहू ने मुझ पर झूठा केस किया है। ये पैसे मेरे बेटे के हैं, लेकिन कानून के सामने उसकी एक ना चली। कागजात पर मेरे दस्तखत थे और मैं ही कानूनी वारिस थी। कागजात और अब तक की वसूल की गई रकम का हिसाब जब अदालत ने मांगा तो सास के होश उड़ गए। उसे वो सारे कागजात मुझे वापस करने पड़े। ये सिर्फ कागजात नहीं थे, ये मेरी इज्जत नफ्स की बहाली थी। मोहल्ले वालों को अब यकीन हो गया था कि मैं सच्ची थी और मुझ पर जुल्म हुआ था। लोग मेरे पास आते और मेरी हिम्मत की दाद देते। बेटी, हमें माफ कर दो, हमने तुम्हें गलत समझा, तुमने बहुत सब्र किया है। मैं मुस्कुराकर खामोश हो जाती। मेरा ईमान था कि ये सब उस सब्र का फल है जो मैंने बरसों किया। दूसरी तरफ सास के घर में कयामत बरपा थी। अदील की शादी हो चुकी थी और नई दुल्हन उस मिजाज की नहीं थी कि सास की हुक्म अदूली बर्दाश्त करती। रोज झगड़े होते। एक दिन बात इतनी बढ़ी कि अदील ने अपनी माँ का सामान उठाकर बाहर फेंक दिया। अम्मा, बहुत हो गया, मेरी बीवी रोज रोज की क्लैशिस से तंग आ गई है। आप इस घर से निकल जाएं। आपने भाभी रुकैया के साथ जो किया था ये उसी की सजा है। सास रोती रही, वास्ते देती रही, लेकिन बेटे ने दरवाजा बंद कर लिया। वो उसी तरह गली में खड़ी थी जैसे कुछ अरसा पहले मैं खड़ी थी। मकव्वाते अमल इसे कहते हैं। कुदरत की लाठी बेआवाज होती है। शाम के वक्त मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने मुलाजमा को भेजा। वो वापस आई और बोली, बीबी जी, बाहर कोई बूढ़ी औरत है, बहुत बुरी हालत में है, आपसे मिलना चाहती है। मैं बाहर गई। दरवाजे पर मेरी सास खड़ी थी, कपड़े मैले, बाल बिखरे हुए और आंखों में पेशेमानी के आंसू। वो मुझे देखते ही मेरे पैरों में गिर गई। रुकैया, मुझे माफ कर दे, मैं बहुत बड़ी गुनहगार हूँ। मेरे बेटे ने मुझे घर से निकाल दिया। अब मेरा कोई ठिकाना नहीं है। मैंने तेरे साथ बहुत जुल्म किया। मुझे मेरे गुनाहों की सजा मिल गई। खुदा के लिए मुझे माफ कर दे। उसे इस हालत में देखकर मेरा दिल भर आया। मेरा पुराना गुस्सा और नफरत एक लम्हे में पिघल गई। मुझे राशिद का चेहरा याद आ गया। वो अपनी माँ से बहुत मोहब्बत करता था। अगर वो जिंदा होता तो अपनी माँ को इस हाल में देखकर कितना दुखी होता। मैंने झुककर सास को कंधों से पकड़ा और उठाया। अम्मा जी, आप शर्मिंदा ना हो,
آپ راشد کی ماں ہیں اور راشد کی ماں میری بھی ماں ہے، یہ گھر آپ کا ہی ہے۔ ساس پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھنے لگی۔ تو نے مجھے معاف کر دیا اتنا ظلم سہنے کے بعد بھی؟ ہاں اماں جی، بدلہ لے کر میں آپ جیسی نہیں بننا چاہتی۔ اللہ نے مجھے نوازا ہے تو میرا فرض ہے کہ میں بھی رحم کروں۔ میں انہیں اندر لے آئی، انہیں نہلایا دھلایا اور صاف کپڑے پہنائے۔ میں نے انہیں گھر کے سب سے اچھے کمرے میں جگہ دی۔ وہ دن رات روتی رہتی اور مجھ سے معافی مانگتی رہتی۔ ان کا غرور خاک میں مل چکا تھا اور اب وہ صرف ایک ٹوٹی ہوئی بوڑھی عورت تھی۔ وقت گزرتا گیا، میں نے شادی نہیں کی، میرے پاس سب کچھ تھا لیکن دل میں خلا تھا۔ میں نے سوچا کہ اپنی اس دولت کو کسی نیک مقصد کے لیے استعمال کروں۔ میں نے اپنی حویلی کے ساتھ والی زمین خرید کر وہاں ایک یتیم خانہ تعمیر کرایا۔ آج اس یتیم خانے میں 50 سے زیادہ بچے ہیں۔ یہ وہ بچے ہیں جن کا اس دنیا میں کوئی سہارا نہیں تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ جو بچپن میں نے گزارا، جو ٹھوکریں میں نے کھائیں، وہ یہ معصوم بچے بھی کھائیں۔ میں سارا دن ان بچوں کے درمیان گزارتی ہوں، ان کی تعلیم و تربیت کا خیال رکھتی ہوں۔ جب یہ بچے مجھے ماں جی کہہ کر پکارتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ میری زندگی کا مقصد پورا ہو گیا ہے۔ میری ساس اب بہت بوڑھی ہو چکی ہیں لیکن وہ بھی ان بچوں کے ساتھ بہت خوش رہتی ہیں۔ وہ اکثر بچوں کو کہانیاں سناتی ہیں اور پھر میری طرف دیکھ کر کہتی ہیں، بیٹی تو نے مجھے صرف پناہ نہیں دی بلکہ مجھے انسان بنا دیا۔ تیرا صبر جیت گیا اور میرا ظلم ہار گیا۔ میں آسمان کی طرف دیکھتی ہوں اور مسکرا دیتی ہوں۔ مجھے بادلوں میں راشد کا مسکراتا ہوا چہرہ نظر آتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ وہ جہاں بھی ہے مجھے دیکھ کر خوش ہوگا۔ زندگی نے مجھے بہت مشکل اسباق سکھائے لیکن سب سے بڑا سبق یہی تھا کہ صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے۔ اللہ کبھی اپنے بندے کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ جب وہ ایک دروازہ بند کرتا ہے تو 100 دروازے کھول دیتا ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ انسان کا یقین پختہ ہو اور نیت صاف ہو۔ آج میں رقیہ ایک یتیم اور بیوہ ہونے کے باوجود درجنوں یتیموں کی ماں ہوں اور یہی میری کل کائنات ہے۔